प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। है हुजूर अलैहिस्सलाम की कभी जुल्फों की कसम, कभी रुके वद्दुहा की कसम, कभी हुजूर के चलने की कसम, कभी हुजूर के उठने की कसम, कभी हुजूर के बैठने की कसम, कभी हुजूर के सफर की कसम, कभी हुजूर के बयान की कसम। अल्लाह अकबर। और हुजूर के जमाने की कसम भी याद की जा रही है। जमाने महबूब की कसम, जमाने महबूब की कसम क्यों? इसलिए कि हर जमाने में जितने अच्छे हुए हैं, उस जमानों में सबसे अच्छा अगर कोई हुआ है तो मुस्तफा जाने रहमत के जमाने में। अल्लाह अकबर। वो जमाना कितना खूबसूरत था कि मुसल्ले इमामत पर जाने इमामत होते थे और मुसल्ले इब्तिदा पर सिद्दीक और फारूक जैसे जानिसार हुआ करते थे। किस कदर वो जमाना खूबसूरत था, जिस जमाने में जिब्रील अमीन जमीन पे आते जाते थे बेलिकाए यार, उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते न यूं जिब्रील सिदरा छोड़कर। ज़माने महबूब की कसम, कितना खूबसूरत था वो ज़माना। अल्लाह अकबर। जब जिब्रील ज़मीन पर आते थे कितना खूबसूरत था वो ज़माना। अल्लाह अकबर। जिस ज़माने में अल्लाह अल्लाह मेरे नबी के इर्द गिर्द बैठने वाले हुजूर के सहाबा थे, अल्लाह अल्लाह, उन्होंने मुस्तफ़ा जाने रहमत को देखा। क्या क्या नसीब थे उनके। कोई एक बार हुजूर को ख्वाब में देखने के लिए बेचैन रहता है। सहाबा ने ख्वाब में नहीं, हालत बेदारी में सरकार का दीदार किया। क्या उनके मर्तबे थे, क्या उनकी शानें थी। और मेरे इमाम हुजूर को देखने वाले सहाबा की आंखों का अंदाजा और उनकी शान यूं बयान करते हैं कि खुदा उनको किस प्यार से देखता है, खुदा उनको उनको किस प्यार से देखता है। जो आंखें हैं महवे लिकाए मोहम्मद, जो आंखें महबूब को तकती है, खुदा उन आंखों को भी प्यार से देखता है। क्यों? इसलिए कि महबूब के चेहरे की तरफ तो निगाह रहमत है ही, लेकिन जिन आंख की पुतलियों में महबूब के चेहरे का अक्स बन जाता है, खुदा उन आंखों को भी प्यार से देखता है। ज़माने महबूब की कसम, इन्नल इंसान लफी खुस्र, बेशक इंसान घाटे में है। महबूब के जमाने की कसम याद करके ऐलान हो रहा है, बेशक इंसान घाटे में है। इन्नल इंसान लफी खुस्र, सारे इंसान टोटे में हैं, सारे इंसान नुकसान में हैं, सारे इंसान घाटे में हैं। अल्लाह अकबर। सोचो, गौर करो, जिस इंसान के सर पर लक़द करमना बनी आदम का ताज सजाया, जिस इंसान को मस्जूद मलाइका बनाया, जिस इंसान को अशरफुल मखलूकात का ताज अता किया गया, जिस इंसान को अपनी कुदरत का शाहकार बनाया, जिस इंसान को अपने हाथों से पैदा किया, जिस इंसान को अपनी सूरत अता की, जिस इंसान में अपनी रूह फूंकी, जिस इंसान को तमाम मखलूक पर फजीलत दी, जिस इंसान को अल्लाह अकबर अपना खलीफा करार दिया, जिस इंसान के सर पे ताजे करामत सजाया, कहा जाता है वो इंसान घाटे में है। ए अल्लाह, क्या सारे इंसान घाटे में हैं? क्या सारे इंसान टोटे में हैं? क्या सारे इंसान नुकसान में हैं? तो जवाब दिया जाता है नहीं नहीं, जिनमें ये चार सिफत मौजूद होगी बस वही नुकसान से महफूज होंगे, बाकी सब इंसान घाटे में होंगे। हजरत सैयदना इमाम फखरुद्दीन राजी रहमतुल्लाहि ताला अलैह तफसीर कबीर में लिखते हैं कि मेरे उस्ताद ने फरमाया कि मैंने सूरतुल असर की तफसीर जो है एक बर्फ बेचने वाले से समझी। एक बर्फ बेचने वाला जब बर्फ बेच रहा था तो मैं उससे सूरतुल असर की तफसीर समझ रहा था। पूछा गया वो कैसे? तो फरमाते हैं बर्फ बेचने वाला जब बर्फ बेच रहा था तो वो लोगों से कहता था, लोगों जल्दी करो मेरा बर्फ खरीद लो, लोगों जल्दी करो मेरा बर्फ खरीद लो। इसलिए कि बर्फ वाले को नुकसान के लिए कुछ करने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी सुस्ती की और उसका पूरा बर्फ पिघल गया और उसके हाथ कुछ नहीं आ सकता। ऐसे ही इंसान घाटे में है, नुकसान के लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं। अगर सुस्ती की, जैसे बर्फ जो है बर्फ के
کے کارخانے سے نکلنے کے بعد ہر وقت تو پگھلتا ہی رہتا ہے، ویسے انسان کی زندگی ہم جب ماں کے پیٹ سے جنم لیتے ہیں تو ہماری زندگی بڑھتی نہیں ہے، ہماری زندگی کم ہوتی جاتی ہے، ہماری زندگی گھٹتی جاتی ہے۔ ایک گھنٹہ گزرا ہم ایک گھنٹہ موت سے قریب ہو گئے، ایک دن گزرا ہم ایک دن موت سے قریب ہو گئے، ایک مہینہ گزرا ایک مہینہ موت سے قریب ہو گئے، ایک سال گزرا ایک سال ہم موت سے قریب ہو گئے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، اگر ڈاکٹر کہہ دے کہ تمہاری زندگی 1 سال بچی ہے تو انسان کی زندگی جو ہے وہ بڑی دوبر ہو جاتی ہے، بستر پہ کروٹیں بدلنے لگتا ہے کہ ڈاکٹر نے کہا اب میری زندگی زیادہ نہیں بچی۔ ارے نادان انسان، قدرت تو کہہ چکی ہے ان الانسان لفی خسر، انسان گھاٹے میں ہے۔ ہر منٹ موت سے قریب ہو رہے ہو، ہر لمحہ موت سے قریب ہو رہے ہو، ہر پل موت سے قریب ہو رہے ہو، ہر دن موت سے قریب ہو رہے ہو، ہر ساتھ موت سے قریب ہو رہے ہو۔ آپ مجھے بتاؤ، جو قوم موت سے قریب ہو یا جو انسان موت سے قریب ہوتا جا رہا ہو، آپ بتائیں کیا اس کو یہ زیبا ہے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کرے، وہ خدا کے ساتھ بغاوت کرے، اللہ کے فرامین کو پیٹ کے پیچھے ڈالے؟ اللہ اکبر! قرآن کہتا ہے ان الانسان لفی خسر، ہر انسان گھاٹے میں ہے۔ انسانوں چاہے تم فلائٹ میں سفر کرو، انسانوں چاہے تم قیمتی لباس پہنو، انسانوں چاہے تم تخت حاصل کرو، چاہے تم تاج حاصل کرو، تو کچھ بھی حاصل کر لو، انسان گھاٹے میں ہے۔ قرآن کہہ رہا ہے انسان گھاٹے میں ہے۔ گھاٹے سے کون بچ سکتا ہے؟ نقصان سے کون بچ سکتا ہے؟ پہلی صفت بیان کی الا الذین آمنوا، جو نقصان سے بچنے والے ہیں وہ ایمان والے، جو ایمان لائے اب وہ نقصان میں نہیں ہے، وہ نقصان سے محفوظ ہے۔ الحمدللہ سنیوں، اس سے بڑا اعزاز کیا ہوگا کہ اللہ نے ہمیں انسانوں میں پیدا کیا اور اس کے بعد ایمان کی دولت عطا کی۔ جس کو ایمان کی دولت مل جائے وہ بے ایمان تخت پر بیٹھنے والے بادشاہ سے بھی بڑا مرتبہ رکھتا ہے۔ اگر مومن پیٹ پہ پتھر باندھ کر زندگی گزارے اور کافر تخت پر بیٹھ کر زندگی گزارے تو بھوکا رہنے والا مومن پیٹ بھرے ہوئے کافر سے اس لیے بہتر ہے کہ اس کے پاس ایمان کی دولت موجود ہے۔ ایمان کی دولت سے بڑی کوئی دولت دنیا کے اندر نہیں ہے۔ قرآن کہتا ہے نقصان سے بچنے والے وہ ہیں جو مومن ہیں، ایمان لائے۔ لیکن ایمان لا کر ذمہ داری مکمل نہیں ہو جاتی، ایمان لانے کے بعد ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے جو ایمان لائے، اب پتا چلا ایمان کتنا قیمتی سرمایہ ہے، ایمان کتنی اہم چیز ہے۔ یہی وجہ تو تھی حضرت سیدنا بلال حبشی کو گلے میں رسی ڈال کر مکے کی گلیوں میں کھینچا جاتا، مکے کی پتریلی ریت پر بلال حبشی کو گھسیٹا جاتا اور بلال سے کہا جاتا بلال ایمان سے اپنا ہاتھ دھو لو، محمد عربی کا دامن چھوڑ دو۔ تو بلال کہتے ہیں جسم کے ٹکڑے ٹکڑے تو کروا سکتا ہوں مگر دامن مصطفیٰ نہیں چھوڑ سکتا۔ یہ بلال حبشی کی زبان تھی۔ احد احد کہہ کر، احد احد کہہ کر بلال حبشی اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرتے ہیں۔ لیکن بہت افسوس کے ساتھ یہ بات کہنا پڑتی ہے بلال کو پیٹا جاتا تو بھی بلال ایمان چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے، بلال کو مارا جاتا تو بھی بلال دامن مصطفیٰ جان رحمت چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھے۔ آج ہمیں نہ کوئی مار رہا ہے، ہمیں نہ کوئی پیٹ رہا ہے، نہ کسی کی تلوار ہماری گردن پر ہے۔ پوچھنا چاہتا ہوں پھر ہم ایمان سے دور کیوں ہو رہے ہیں؟ ایمان سے دوری کی وجہ کیا ہے؟ آج لوگ کہہ رہے پورے ہندوستان میں مسلمان آزمائش میں ہیں، مسلمان امتحان میں ہیں، مسلمان پریشان ہیں، مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے۔ میں کہتا ہوں اچھی طرح یاد رکھنا، جس دن مسلمان بن جائے اس دن دنیا کی کوئی طاقت مسلمان کی آنکھ میں آنکھ ڈالنے کی اوقات نہیں رکھتی۔ مسلمان تو بنے، مسلمان بنے، مسلمان کو مسلمان بننے کی ضرورت ہے۔
آج ہندوستان میں مسلمان کروڑوں کی تعداد میں ہے لیکن ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، مگر ایک وہ مسلمان تھا جو زمین پہ قدم رکھتا ہے تو 90 لاکھ کافروں کو ایمان کی دولت عطا کر دیتا ہے۔ آخر وہ کیسا مسلمان تھا؟ ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں۔ اپنی راتوں کو دیکھو، ہم بھی مسلمان ہیں، اپنے دن کو دیکھو۔ ہم سے زیادہ کیا کوئی زمین پہ جھوٹ بولنے والا ہے؟ آج مسلمان